मैं और तहजीब एक दूसरे में इस तरह गुम हुए कि 4-5 रोज गुजर गए और हमें पता भी न चला। इस दौरान हमने कमरे से बाहर कदम भी नहीं रखा था, बस हम दोनों एक दूसरे में खोए रहे थे। 4-5 रोज बाद जब जुनून में किसी कदर कमी हुई तो हमें ये एहसास हुआ कि हमने ये 4-5 रोज दुनिया से कट कर गुजारे हैं। मुझे सख्त शर्मिंदगी महसूस हुई। इतनी वारफ्तगी भी अच्छी नहीं होती। आखिर दूसरे लोग हमारे बारे में क्या सोच रहे होंगे। तहजीब और मैं एहसास से शर्मिंदगी के साथ कमरे से निकल आए। हम जनरल टेरेस और कैथी ब्राउन से मिले तो वो हमसे उसी तरह मिले जैसे हमेशा मिलते थे। उनके अंदाज में कोई खास बात नहीं थी, लेकिन शायद उन्होंने हमारी नदामत को भांप लिया था। कैथी ब्राउन हल्का सा कहकहा लगाकर बोली, तवील फिराक के बाद मोहब्बत करने वालों पर ऐसी ही वारफ्तगी तारी होती है कि वो सब कुछ भूल जाते हैं। जनरल टेरेस मुस्कुराने लगा। मैंने झेंप कर जनरल टेरेस से पूछा, कोई खास वाकया तो पेश नहीं आया? वो बोला, इसके अलावा और कुछ नहीं कि हाईजैकरों से तैयारा छुड़ाने पर मेरा शुक्रिया अदा किया गया है। मैंने पूछा, और हाईजैकरों के सिलसिले में कोई बात नहीं हुई? जनरल बोला, हाँ, उन्होंने कहा था कि हाईजैकर्स उनके हवाले कर दिए जाएं, लेकिन मैंने उनसे कह दिया कि चूंकि हाईजैकर्स उनके मुल्क के बाशिंदे नहीं हैं, लिहाजा उन्हें उनके हवाले नहीं किया जा सकता। लेकिन उन्होंने अपना एक नुमाइंदा यहाँ भेजा है। मैंने मुस्तरिबाना अंदाज में कहा, ओहो, ये तो खास बात हुई। फिर उस नुमाइंदे से क्या गुफ्तगू रही? टेरिस बोला, वो कल ही यहाँ पहुंचा है और मैंने अभी तक उससे मुलाकात भी नहीं की। मैंने हैरत से पूछा, क्यों, वो कहाँ है? टेरिस बोला, महल में ही मुकीम है और उससे मुलाकात से इसलिए गुरेज किया गया है कि मैंने सोचा पहले तुमसे मशवरा कर लूं, बल्कि अगर तुम मुनासिब समझो तो तुम भी मेरे साथ ही उससे मिल लो। मैंने कहा, इसकी क्या जरूरत है, तुम खुद ही ये मामला देख लो। वो बोला, मुमकिन है गुफ्तगू के दौरान कोई ऐसा मोड़ आ जाए जहाँ तुम मेरे मुकाबले में बेहतर बात कर सको। मैंने तंजिया लहजे में कहा, दरअसल मैं इस मुल्क का मुजरिम हूं ना, इसलिए मैं नहीं चाहता कि उन्हें मेरी यहाँ मौजूदगी का इल्म हो। जनरल टेरिस ने हैरत से कहा, इससे क्या फर्क पड़ेगा? मैंने कहा, इसके सिवा और क्या होगा कि तुम्हारी दुश्वारियों में इजाफा होगा। जनरल टेरिस बोला, ऐसे फजूल ख्यालात दिल से निकाल दो, मैं किसी का पाबंद नहीं हूँ। वैसे तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज है कि उन्हें तुम्हारी यहाँ मौजूदगी का इल्म है। मैंने हैरान होकर पूछा, उन्हें कैसे इल्म हुआ? टेरिस बोला, बकिया सवालात बाद के लिए उठा रखो और पहले उससे मिल लो। उसे मुझसे मुलाकात का इंतजार करते हुए 24 घंटे से जायद हो गए हैं। मैंने मजीद कोई सवाल न किया और थोड़ी देर बाद मैं और जनरल टेरिस एक पुरतकल्लुफ ड्राइंग रूम में पहुंच गए। जनरल टेरिस ने नुमाइंदे को बुलाने के लिए कहा। चंद ही मिनट में वो नुमाइंदा ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ और मैं उसे देखकर उछल पड़ा। वो कर्नल वाहदत था। कर्नल वाहदत का अंदाज बड़ा मौदबाना था, जैसा कि होना चाहिए था, मगर मुझे हैरत इस बात पर हुई कि उसने मुझसे बड़ी गर्मजोशी से मुसाफा किया। कर्नल वाहदत ने मुझसे कहा, कामयाबी मुबारक हो अली। हैरत अंगेज बात ये थी कि उसके लहजे में तंज नहीं था। मैंने तंजिया लहजे में पूछा, इस मुबारकबाद को मैं क्या समझूं कर्नल वाहदत? कर्नल वाहदत ने बड़ी सादगी से कहा, एक दोस्त का दूसरे दोस्त के लिए हदिया खुलूस। मैंने कर्नल वाहदत की आंखों में देखते हुए कहा, या कानून के एक मुहाफिज का एक मुजरिम को चैलेंज? वो बोला, इस बदगुमानी पर मैं आपको मूरत इल्जाम नहीं ठहराऊंगा। दरअसल वाकयात ही कुछ इस अंदाज में पेश आए कि आप भी अपनी सोच में हक बजानिब हैं। मैंने कहा, मसलन मेरी आवाज टेप करना ताकि उसे मेरे खिलाफ इस्तेमाल किया जा सके। कर्नल वाहदत ने कहा, लेकिन मैंने आपके खिलाफ कुछ नहीं किया। मैंने कहा, तुम पंजे झाड़ कर तो मेरे पीछे पड़ गए थे। 2 बार मुझे गिरफ्तार किया और तीसरी बार गिरफ्तारी के लिए तुमने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। इसके अलावा तुम मेरे खिलाफ और कर भी क्या सकते थे? कर्नल बोला, वो सिर्फ उसूल की जंग थी अली। हम एक दूसरे के दुश्मन न तो पहले थे और ना ही अब हैं। आप जंग जीत चुके हैं और मैं एक अच्छे स्पोर्ट्समैन की तरह आपको मुबारकबाद दे रहा हूँ। मैंने कदरे तल्ख लहजे में कहा, तुम तो ये कहकर बरीउ जिम्मा हुए, लेकिन तुम्हें अंदाजा भी है कि मेरे साथ जो सलूक हुआ उससे मेरे जज्बात को किस कदर ठेस पहुंची है। मैंने गैर अरब होते हुए भी खुद को हमेशा अरबों की जिद्दोजहद में बराबर का शरीक रखा है। मुझे बड़ा मान था कि अगर मैं कभी कोई दरखास्त करूंगा तो मेरी दरखास्त यूं ही नहीं ठुकरा दी जाएगी, लेकिन अब मुझे यूं महसूस होने लगा है जैसे मेरी मेहनत रायगां चली गई है। जितना कुछ मैंने अरबों के लिए किया है, अगर गैरों के लिए भी करता तो वो ताजिंदगी मेरे ममनूने एहसान रहते। जानते हो तुम लोगों के इस सुलूक के बायस मुझे क्या सुनना पड़ा है? मेरा लहजा मजीद तल्ख हो गया। मैंने कहा, ओलिव हार्वर्ड ने तुम्हारे रवैये के हवाले से मुझे इसराइल के लिए काम करने की दावत दी। उसने कहा कि हम कारामद लोगों की कदर करना जानते हैं, हमारे साथ शामिल हो जाओ। किन लोगों के लिए जान की बाजी लगा रहे हो? मेरी आवाज भर्रा गई और मैं खामोश हो गया। कर्नल वाहदत ने मुस्तरिबाना अंदाज में पहलू बदला। जनरल टेरिस खामोश तमाशाई की हैसियत से बड़ी महवियत से हमारी गुफ्तगू सुन रहा था। कर्नल वाहदत बोला, मुझे एतराफ है अली कि तुम्हारे साथ ज्यादती हुई। ये बात मैं जाती तौर पर नहीं कह रहा, बल्कि मैं अपने मुल्क की नुमाइंदगी करते हुए ये बात कह रहा हूँ। तुम कहोगे कि हमारे इस एतराफ से तुम्हारे साथ होने वाली ज्यादती का इजाला तो नहीं हो सकता,
تو اس سلسلے میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ کسی غلطی کا اعتراف آئندہ کے لیے اس غلطی کے اعادے کے امکانات کو ختم کر دیتا ہے۔ دوسری بات میں ذاتی طور پر کہوں گا اور مجھے یقین ہے کہ اسے سن کر تمہارے دل سے ہر کدورت دور ہو جائے گی۔ کرنل وحدت خاموش ہو کر کچھ سوچنے لگا۔ میں نے اسے ٹوکا، کہتے رہو کرنل وحدت، میں بڑی توجہ سے تمہاری باتیں سن رہا ہوں۔ کرنل وحدت نے کہا، اب میں ایبرن ہال کے بڑے بولے سے مخاطب ہوں جس کی زندگی کی کایا شہناز کے قتل سے پلٹ گئی تھی۔ میں نے چونک کر کرنل وحدت کو دیکھا۔ میں نے ناخوشگوار لہجے میں کہا، مجھ پر اپنی معلومات کا روپ ڈالنے کی بجائے صاف صاف مطلب کی بات کرو۔ وہ بولا، میرا مطلب ہے کہ تم نے اپنی زندگی یہودیوں کے خلاف وقف کر رکھی ہے اور اس کے لیے تم بڑی سے بڑی قربانی دے سکتے ہو۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ میں نے کہا، تم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، اپنی بات جاری رکھو۔ کرنل وحدت بولا، قدرت طرح طرح سے تمہاری مدد کرتی ہے لی۔ میں تمہیں گرفتار کرنے کے خبط میں مبتلا ہوا تو ایک بڑی یہودی سازش بے نقاب ہو گئی۔ نہ صرف سازش بے نقاب ہوئی بلکہ اس سازش میں ملوث تمام یہودی ایجنٹ بھی گرفتار ہو گئے۔ ان کی گرفتاری تمہاری ہی اطلاع پر عمل میں آئی، لیکن یہ بھی تو سوچو کہ تمہارا ان سے ٹکراؤ کس وجہ سے ہوا۔ اگر میں نے اولیو ہاورڈ کو پہچان کر گرفتار نہ کیا ہوتا تو نہ تم اسے لے کر فرار ہوتے اور نہ تمہارا ٹکراؤ ان یہودی ایجنٹوں سے ہوتا۔ نتیجہ یہ ہوتا کہ یہودی کامیابی کے ساتھ اپنی کارروائیاں جاری رکھتے اور بالآخر ممکنہ طور پر ایک عرب ملک میں شدید انتشار برپا کر کے اپنے مذموم مقاصد حاصل کر لیتے۔ میں نے کہا، تمہاری ہر بات درست ہے، لیکن میں یہ نہیں سمجھ سکا کہ تم کیا کہنا چاہتے ہو۔ وہ بولا، کیا تم یہ سوچ کر بھی اپنا دل میری طرف سے صاف نہیں کر سکتے کہ میں نادانستگی میں ہی صحیح یہودیوں کے خلاف تمہارا معاون ثابت ہوا؟ میں نے کہا، میرے دل میں کسی بھی ایسے شخص کے لیے کوئی کدورت باقی نہیں رہتی کرنل، جو سچے دل سے اپنی کسی غلطی پر نادم ہو جائے، چاہے وہ میرا دشمن ہی کیوں نہ ہو۔ پھر عرب تو ویسے بھی میرے دوست ہیں، میرے ساتھ مذہب کے مضبوط رشتے میں منسلک ہیں۔ وہ بولا، میں تمہارا شکر گزار ہوں علی، اگر تم مجھے معاف نہ کرتے تو تا زندگی میرا ضمیر مجھے ملامت کرتا رہتا۔ میں نے کہا، شکریہ ادا کرنے کی ضرورت نہیں میرے دوست، ہاں میں یہ ضرور پوچھنا چاہوں گا کہ اب تمہارے ملک میں میری پوزیشن کیا ہے؟ کرنل بولا، وہی جو پہلے تھی، اور ہم پہلے ہی کی طرح تمہیں سر آنکھوں پر بٹھائیں گے۔ اعلیٰ سطح پر یہ بات تسلیم کر لی گئی ہے کہ ہم غلطی پر تھے، تمہارا مطالبہ مان لیا جانا چاہیے تھا۔ میں نے مسکرا کر کہا، یہ تو بڑی خوش آئند بات ہے، لیکن یہ تو بتاؤ کہ تم جنرل ٹیرس سے کس سلسلے میں ملنے آئے تھے؟ کرنل وحدت حیرانی سے بولا، جنرل ٹیرس سے؟ میں جنرل ٹیرس سے ملنے تو نہیں آیا تھا، میں تو تم سے ملنے آیا تھا۔ مجھے بتایا گیا کہ تم مصروف ہو، اس لیے میں تم سے ملاقات کا منتظر تھا۔ میں نے جنرل ٹیرس کی طرف دیکھا، اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی۔ جنرل نے کہا، میں نے سوچا تمہیں سرپرائز دیا جائے۔ میں نے کرنل وحدت سے پوچھا، تمہاری آمد کی غرض و غایت کیا ہے؟ وہ بولا، میں اپنی حکومت کی نمائندگی کر رہا ہوں۔ مجھ سے کہا گیا تھا کہ میں خود جا کر ذاتی طور پر بھی اور حکومت کی طرف سے بھی تم سے معافی مانگوں اور تمہیں سرکاری طور پر اپنے ملک آنے کی دعوت دوں۔ میں نے کہا، اس کی کوئی خاص ضرورت تو نہیں تھی، اور جہاں تک تمہارے ملک آنے کی بات ہے تو میں ضرور آؤں گا۔ وقت کا تعین میں نہیں کر سکتا، لیکن جب بھی مجھے وقت ملا میں آنے سے گریز نہیں کروں گا۔ میں تو ہر عرب ملک کو اپنا ہی ملک تصور کرتا ہوں، لیکن یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ تمہیں یہاں میری موجودگی کا علم کیسے ہوا؟ کرنل وحدت بولا، دراصل جب جہاز اغوا ہوا اور ہم سے تمہارا اور اولیو ہاورڈ کا مطالبہ کیا گیا تو صورتحال بہت گھمبیر ہو گئی۔ ظاہر ہے تم ہمارے قبضے میں تو تھے نہیں کہ ہم تمہیں ہائی جیکرز کے حوالے کر کے اپنا طیارہ ان سے چھڑا لیتے۔ ہماری اس بات کو انہوں نے تسلیم نہیں کیا کہ تم ہمارے قبضے میں نہیں ہو۔ چونکہ میں اس معاملے میں براہ راست ملوث تھا، لہٰذا مجھ سے کہا گیا کہ میں اس معاملے کا کوئی حل پیش کروں۔ مجھے اس بات کا یقین تھا کہ تم اسی بلڈنگ میں ہو جس میں گیمن کی کمپنی کے دفاتر ہیں، لیکن میں گیمن پر ہاتھ اس لیے نہیں ڈال سکتا تھا کہ اگر میں تمہیں برآمد نہ کر پاتا تو لینے کے دینے پڑ جاتے۔ معاملہ ایک غیر ملکی کمپنی کا تھا۔ چنانچہ جب مجھ سے تمہارے سلسلے میں کہا گیا تو میں نے حکام سے گیمن کے خلاف کارروائی کرنے کی اجازت مانگی۔ اس گھمبیر صورتحال کے باوجود مجھے بڑی مشکل سے اجازت ملی، اور وہ بھی صرف اس کمپنی کی تلاشی لینے کی۔ وقت خاصا برباد ہو چکا تھا، مگر میں مایوس نہیں تھا۔ میں نے وہاں کی تلاشی لی، مگر وہاں سے کچھ برآمد نہ کر سکا، لیکن مجھے یقین تھا کہ گیمن اس معاملے میں بہرحال ملوث ہیں۔ میرے آدمیوں نے پورے دفتر کو چھان مارا، میں خود اس کی نگرانی کر رہا تھا، اور عین اس وقت جب میں مایوس ہونے والا تھا میرے ذہن میں اچانک کسی خفیہ کمرے کا خیال آیا۔ یہ خیال تو پہلے بھی ذہن میں موجود تھا، لیکن سوال یہ تھا کہ وہ خفیہ کمرہ کہاں ہے اور اسے کیسے تلاش کیا جائے۔ گیمن کے ہونٹوں پر موجود طنزیہ مسکراہٹ میرا خون کھولا رہی تھی۔ بالآخر ایک ترکیب میرے ذہن میں آ گئی۔ میں نے متعلقہ محکمے سے اس عمارت کا منظور شدہ نقشہ طلب کر لیا۔ میں نے بے ساختہ کہا، واہ، واقعی تم ایک مکمل ایجنٹ ہو کرنل وحدت، تمہاری ذہانت کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے۔ میں نے اسے تحسین آمیز نظروں سے دیکھا،
پھر کہا ظاہر ہے اس کے بعد تم نے اس فلور کے ہر کمرے کی پیمائش کرانا شروع کی ہوگی اور گیمن کا کمرہ مختلف سائز کا نکلا ہوگا۔ کرنل بولا جی ہاں، جب میں نے کمروں کی پیمائش کرانا شروع کی تو گیمن کا رنگ فک ہو گیا، لیکن وہ تھا بڑا ڈھیٹ۔ اس نے آخر وقت تک اعتراف کر کے نہیں دیا کہ وہاں کوئی خفیہ کمرہ بھی ہے، لیکن میں نے نہ صرف خفیہ کمرہ دریافت کیا بلکہ اس کا راستہ بھی معلوم کیا۔ وہاں سے وہ دونوں امریکی برآمد ہوئے جن کے بارے میں بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ تم نے اور اولیو ہاورڈ نے انہی کے میک اپ میں اس جہاز پر سفر کیا جو اغوا ہوا۔ گیمن نے تو خودکشی کر لی، لیکن وہاں سے برآمد ہونے والے ریکارڈ سے بہت کچھ ثابت ہوا۔ کمپنی کا لائسنس منسوخ کر دیا گیا اور بہت سے اسرائیلی ایجنٹ گرفتار کر لیے گئے۔ میں نے طویل سانس لے کر کہا مجھے یقین تھا کہ جلد یا بدیر تم گیمن پر ہاتھ ضرور ڈالو گے۔ کرنل بولا یہ بات تو بالکل یقینی تھی کہ میں اسے ہرگز نہ چھوڑتا۔ اس کے خلاف ثبوت حاصل کرنے میں مجھے خواہ کتنا ہی عرصہ کیوں نہ لگ جاتا، میں اس کے پیچھے پڑا رہتا اور اسے کیفر کردار تک پہنچا کر ہی دم لیتا۔ لیکن یہ بھی اچھا ہوا کہ طیارہ اغوا ہونے کے باعث مجھے اپنے کام میں آسانی ہو گئی اور یہ معاملہ بہت جلد نمٹ گیا۔ میں نے پوچھا تم اس عمارت تک کیسے پہنچ گئے تھے کرنل جہاں گیمن کا دفتر واقع تھا اور جہاں میں نے اور اولیو ہاورڈ نے پناہ لی تھی؟ کرنل وحدت نے کہا محض اتفاق۔ ملٹری انٹیلیجنس کے ایک سادہ لباس والے نے آپ دونوں کو بلڈنگ میں داخل ہوتے دیکھا تھا۔ وہ کسی کام سے وہاں سے گزر رہا تھا کہ اس کی نظر آپ دونوں پر پڑ گئی۔ وہ آپ کے پیچھے بلڈنگ میں داخل ہوا اور آپ کو 8ویں منزل پر جاتے دیکھا اور فوری طور پر مجھے اطلاع کر دی۔ میں نے اسے تاکید کی کہ میرے وہاں پہنچنے تک نگاہ رکھے کہ آپ لوگ بلڈنگ سے باہر نہ نکلنے پائیں، اور جب میں وہاں پہنچا تو مجھے یہی رپورٹ ملی کہ آپ اس وقت تک بلڈنگ میں ہی موجود ہیں۔ میں نے کہا اور جب تم پر یہ راز منکشف ہوا کہ ہم کس طرح تمہارے ملک سے نکلنے میں کامیاب ہوئے تو کیا تم نے ہائی جیکرز کو مطلع نہیں کیا؟ کرنل وحدت نے کہا اس وقت تک طیارہ ہائی جیکروں کے قبضے سے آزاد کرایا جا چکا تھا، لیکن بے فکر رہیے یہ بات مجھ تک ہی محدود ہے۔ میں نے تعجب سے پوچھا کون سی بات؟ وہ بولا یہی کہ آپ کس طرح ملک سے نکلنے میں کامیاب ہوئے۔ میں نے حکام کو بس یہ بتایا کہ بعض ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ آپ گوئٹے ہل میں ہیں۔ میں نے پوچھا اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ بولا جنرل ٹیرس آپ کے دوست ہیں اور میں نہیں چاہتا کہ آپ کے کسی دوست کی ذرا بھی پوزیشن خراب ہو۔ میں نے کہا جنرل ٹیرس کی پوزیشن کہاں سے درمیان میں آ گئی؟ کرنل بولا اگر میں یہ بات ظاہر کر دوں کہ آپ کس طرح ملک سے نکلے تو کوئی بھی شخص بڑی آسانی سے وہ نتائج اخذ کر سکتا ہے جو میں نے کیے ہیں۔ آپ کو علم نہیں تھا کہ طیارہ اغوا کیا جانے والا ہے۔ ہائی جیکرز بھی اس بات سے لا علم تھے کہ آپ اسی طیارے میں سفر کر رہے ہیں جسے انہوں نے اغوا کیا ہے۔ طیارے کے تمام مسافر اس بات سے لا علم تھے کہ طیارہ اغوا کرنے والے کون لوگ ہیں اور طیارہ اغوا کرنے سے ان کا مقصد کیا ہے۔ میں نے پوچھا تمہیں یہ کیسے معلوم ہوا کہ مسافر طیارہ اغوا کرنے والوں اور ان کے مقاصد سے بے خبر تھے؟ وہ بولا میں نے اغوا شدہ طیارے کے بعض مسافروں سے مل کر خود معلومات حاصل کی ہیں۔ ایک خاتون رپورٹر کے سوال کرنے پر مسافروں کو طیارہ اغوا کرنے کے مقصد سے آگاہ کیا گیا۔ ظاہر ہے اس وقت تک آپ بھی اس بات سے لا علم تھے کہ طیارہ اغوا کرنے والے کون ہیں اور انہوں نے طیارہ کیوں اغوا کیا ہے، لیکن یہ راز منکشف ہونے کے تھوڑی ہی دیر کے بعد طیارہ پرواز کر گیا۔ مسافروں کو بتایا گیا کہ ان کی منزل شیگورائے ہے، مگر طیارے کی منزل گوئٹے ہل ثابت ہوئی۔ یہاں سب سے پہلے رہا ہونے والے مسافروں میں آپ بھی شامل تھے اور اس کے کچھ ہی دیر کے بعد طیارہ ہائی جیکروں کے قبضے سے آزاد کرا لیا گیا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے لیکن اس سے جنرل ٹیرس کا کیا تعلق؟ وہ بولا اغوا کنندگان آپ کے ساتھ ہی تھے، میک اپ کے باعث آپ انہیں پہچان نہیں پائے ہوں گے، لیکن جیسے ہی انہوں نے اپنی شناخت کرائی آپ نے خود کو ان پر ظاہر کر دیا، جس کا ایک ثبوت یہ بھی ہے کہ اس کے بعد انہوں نے ہم سے کوئی رابطہ قائم نہیں کیا، ورنہ انہیں اپنے مطالبے کا اعادہ کرنا چاہیے تھا، اپنی دھمکیوں کو عملی جامہ پہنانا چاہیے تھا، مگر انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا اور گوئٹے ہل پہنچ کر چند مسافروں کے ساتھ آپ کو بھی رہا کر دیا تاکہ آپ جنرل ٹیرس سے مل کر ان کے تحفظ کا بندوبست کر سکیں جو آپ نے کیا۔ میں نے حیرت سے پلکیں جھپکائیں، کہا میں نے کیا کیا؟ اس کے برعکس تمام ہائی جیکرز کو گرفتار کر لیا گیا، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جنرل ٹیرس ایک قانون پسند حکمران ہے۔ کرنل وحدت مسکرایا، اس نے کہا یہی بہتر ہے، دنیا والوں کو یہی سمجھتے رہنا چاہیے کہ جو کچھ ہوا حقیقت پر مبنی تھا۔ میں نے کہا اور تم کیا سمجھ رہے ہو؟ وہ بولا اپنی بیرونی پوزیشن مستحکم رکھنے کے لیے معاملے کو یہ رنگ دینا اشد ضروری تھا، ورنہ جنرل ٹیرس کی سخت بدنامی ہوتی۔ میں نے جنرل ٹیرس کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں دلچسپی کی چمک تھی اور وہ بڑے غور سے کرنل وحدت کو دیکھ رہا تھا۔ جنرل ٹیرس نے کرنل وحدت سے کہا تم واقعی اپنے ملک کا سرمایہ ہو، ظاہر ہے علی نے تمہاری ذہانت کی تعریف کی ہے تو کچھ دیکھ کر ہی کی ہوگی، ایک نمونہ تو میں نے ابھی دیکھ لیا۔ کرنل وحدت نے کہا یہ میرے لیے ایک اعزاز ہے سر کہ آپ نے میری حوصلہ افزائی کی۔ اس کے لہجے میں انکسار تھا۔ جنرل ٹیرس بولا رسمی باتوں کی ضرورت نہیں ہے، بے تکلفی سے گفتگو کرو، علی کا دوست میرا بھی دوست ہے۔ کرنل وحدت نے کہا شکریہ جناب، پھر مجھ سے مخاطب ہو کر بولا اولیو ہاورڈ کہاں ہے؟
वापस चला गया क्या? कर्नल वहदत के सवाल पर मेरा दिल धक से रह गया। ऑलिव हार्वर्ड का तो मुझे ख्याल ही नहीं रहा था, और एक ऑलिव हार्वर्ड पर क्या मौकूफ। तहजीब के साथ गुजारे हुए वक्त के दौरान मुझे किसी भी चीज का होश नहीं रहा था। मुझे चाहिए था कि मैं जनरल को ऑलिव हार्वर्ड के बारे में हिदायत दे देता। उससे किया हुआ वादा पहली फुर्सत में निभाना मेरा फर्ज था। मैं धड़कते दिल के साथ जनरल टेरिस से मुखातिब हुआ। पूछा, ऑलिव हार्वर्ड का क्या हुआ जनरल? टेरिस बोला, तुम बताओ, तुमने इस सिलसिले में क्या सोचा? मैंने कहा, जनरल, मुझसे जबरदस्त गफलत हो गई है। मुझे नहीं मालूम था कि मैं इतना अज खुद रफ्ता भी हो सकता हूँ कि सब कुछ ही भूल जाऊं। मुझे चाहिए था कि उसकी रिहाई के बारे में तुम्हें मुत्तला कर देता, लेकिन अफसोस, अब तो गलती हो चुकी है। टेरिस बोला, ये भी तो बताओ कि ऑलिव हार्वर्ड को किन शराइत के साथ रिहा करना है? मैंने कहा, उस पर कोई शर्त आयद नहीं की जा सकती जनरल। उसने उस मुआहदे की तकमील कर दी है जो हमारे दरमियान हुआ था। मेरी ख्वाहिश थी कि उसके बाद एक भी लफ्ज कहे बगैर उसकी बेटी उसके हवाले कर दूं। उससे अगर मेरी अलविदाई मुलाकात हुई तब भी उससे कुछ नहीं कहूंगा, सिर्फ उसे रुखसत करूंगा। लेकिन नहीं, मैं तो अब उससे मिलना भी नहीं चाहता। मेरी तरफ से वो आजाद है, अपनी बेटी को साथ लेकर जहां जी चाहे जाए। गोयटा हिल से वापस जाने के बाद अगर वो फिर मेरे खिलाफ कमर बस्ता हो जाए तो ये उसका अपना फेल है जिसकी मुझे कोई परवाह नहीं है। लेकिन अब ये काम तुम ही संभालो, मैं तो शर्मिंदगी की वजह से उसका सामना भी नहीं कर सकूंगा। जनरल टेरिस ने पूछा, मुझे ये भी तो बता दो कि इस सिलसिले में मुझे क्या करना चाहिए? मैंने कहा, लकी हार्वर्ड को खामोशी से उसके हवाले कर दो और उसे बाहिफाजत, इज्जत और एहतराम के साथ जिस मुल्क में भी वो जाना चाहे भिजवा दो। मैंने सख्त शर्मिंदगी के आलम में कहा, तुम मेरे लिए ये काम कर दोगे तो मैं उस नदामत से बच जाऊंगा जो ऑलिव हार्वर्ड का सामना करने की सूरत में मुझे उठाना पड़ेगी। जनरल टेरिस हंसने लगा। मैंने कहा, तुम हंस रहे हो टेरिस, और मेरी जान पर बनी हुई है। मेरे खुदा, जिंदगी में शायद ही कभी ऐसी गलती सरजद हुई। कर्नल वहदत ने कहा, ऑलिव हार्वर्ड इस लायक तो नहीं है कि आप उसके लिए इस कदर परेशान हो। मैंने कहा, बात ऑलिव हार्वर्ड की नहीं, मेरी अपनी है। मैंने उससे जो वादा किया था उसे अव्वलीन फुर्सत में पूरा होना चाहिए था। कर्नल वहदत बोला, आप बहुत हसास हैं अली, और इतना हसास होना नुकसानदेह होता है। मैंने कहा, आदमी आदमी का फर्क होता है कर्नल वहदत। मुमकिन है किसी रोज यही ऑलिव हार्वर्ड मेरे हाथों मारा जाए, उस वक्त मुझे उसकी मौत का जर्रा बराबर भी अफसोस नहीं होगा। लेकिन आज मुझे जिस बात का कलक है उसका ताल्लुक मेरी अपनी जात से है। मैं अपनी कोताही पर शर्मिंदा हूँ। जनरल टेरिस ने उठते हुए कहा, आओ अली, ऑलिव हार्वर्ड का कुछ बंदोबस्त करें। हम कर्नल वहदत से माजरत करके उठ गए। जनरल टेरिस उसे एक दिन और रुकने को कह रहा था, मगर वो फौरन वापसी पर मुसिर था। नाचार जनरल टेरिस ने उसे वापसी की इजाजत दे दी। जनरल टेरिस मुझे उस कमरे में ले गया जहां तहजीब और कैथी आपस में बातें कर रही थी। हमें देखकर वो खामोश हो गई। जनरल टेरिस ने कैथी ब्राउन से कहा, कुछ सुना तुमने? अली कह रहा है ऑलिव हार्वर्ड की बेटी फौरन उसके हवाले करके उसे जहां वो कहे रवाना कर दो। कैथी ने हैरत से मुझे देखा, बोली, ऑलिव हार्वर्ड जैसे शख्स को यूं रिहा नहीं किया जाना चाहिए। वो तो एक कीमती असासा है, तुम उससे बहुत से फवायद हासिल कर सकते हो। जनरल टेरिस ने कहा लगाया और मैं झुंझला गया। मैंने कहा, मैंने तुमसे कहा था ऑलिव हार्वर्ड को रिहा कर दो। उस वक्त भी तुम हंसे थे और अब भी तुम हंस रहे हो। क्या तुम्हें अंदाजा नहीं है कि इस वक्त मजाक भी मुझे गिरा गुजरेगा? तुम मेरी जज्बाती कैफियत नहीं समझ रहे? जनरल टेरिस ने हंसी जब्त करते हुए कहा, बहुत अच्छी तरह समझ रहा हूँ, इसीलिए तो मुझे हंसी आ रही है। मेरी झुंझलाहट और बढ़ गई और मैंने मुनासिब यही समझा कि खामोशी इख्तियार कर लूं। चंद लम्हों बाद जनरल टेरिस संजीदा हो गया। उसने कहा, दोस्तों का भी तो कुछ फर्ज होता है अली, और ऐसे दोस्त जो तुम पर अंधा एतमाद करते हो, जिन्हें यकीन हो कि अगर उनसे कोई गलती सरजद हो भी गई तो तुम उसे नजरअंदाज कर दोगे। जनरल टेरिस तुम्हारे ऐसे ही दोस्तों में से है। मैंने तुम्हें शर्मिंदा नहीं होने दिया अली। ऑलिव हार्वर्ड को सिर्फ 15 घंटे बाद उसकी बेटी के साथ बैरूत रवाना कर दिया गया था। उसने बैरूत जाने की ख्वाहिश ही जाहिर की थी।